सबसे पहले बराह रास्त आपको लिए चलेंगे लाड़काना। मौलाना फजल रहमान इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। हमने तय करना है कि हमने किस रास्ते से जाना है, ये हमने तय करना है कि हमने जलसे में किस तरह शरीक होना है। सिक्योरिटी का मामला हमारा नहीं है, सिक्योरिटी का मामला उनका है। अगर वो हमें नहीं सिक्योरिटी दे सकते तो फिर हमें इजाज़त दें ताकि हम अपने रज़ाकारों को मैदान में उतारें और उनको बताएं कि तुम मुल्क के ख़जाने से तनख्वाहें लेते हो, मराआत लेते हो, और तुमसे जो नहीं हो सकता वो मेरे एक बेदस्तफा गरीब कारकुन और उसके रज़ाकार से हो सकता है। वन बाय वन प्लीज़, वन बाय वन, वन बाय वन, वन बाय वन। पीडीएम की जो तहरीक जारी है जिससे हो रहे हैं, अगर ये नतीजा के साबित नहीं होते तो अगला लाएबल आपका क्या होगा? पार्लियामेंट की असेंबली से आप इस्तीफे देंगे? मेरे ख्याल में इस वक्त हमारे सामने अगर की गुंजाइश नहीं, तो ये इंशाल्लाह कामयाब ही होगी। और जहाँ तक इस्तीफ़ों का मसला है, हमारे एलामिया में ये ऑप्शन लिखा गया है बाकायदा। तो जहाँ 2-3 और ऑप्शंस हैं, हम हर ऑप्शन को लेंगे और जिसमें इस्तीफ़े का ऑप्शन भी शामिल है। जी, पार्टी वज़ारत की जानिब से मुसलसल धमकियाँ दी जा रही है पीडीएम जलसों के बाद। दूसरी बात ये कि कराची में जो आईटी का वाक़या हुआ, वो जो पुलिस अफसरान ने जो एक्शन लिया, जो फर्जियों की जानकारी की नफाजत दी, उनके बारे में भी ये भी इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं कि ये एक सोची समझी चाल है पीडीएम की, वो अपनी करप्शन पर क्रेडिट लेना चाहते हैं। इसके बारे में इसमें चाल वाली कोई शक्ल आप मुझे बता दें, मुझे तो इसमें समझ में नहीं आ रही। नहीं, इल्ज़ाम को छोड़ें नहीं, वो चाल वाली शक्ल ज़रा मुझे बता दें। चाल की अपनी शक्लें होती हैं ना, तो कोई ऐसी शक्ल हमें बता दी जाए कि जिसको हम भी, हमारा अक्ल भी तस्लीम कर ले। जो केसेस जारी है उनकी गिरफ्तारी मुतवक्का है, उनसे बचने के लिए। और सवाल ये है कि इसमें पुलिस ने एक तरफ़ा तौर पर ख़ुद रद्द अमल दिया है। तो जब वो ख़ुद रद्द अमल दे रहे हैं और यहाँ तक कि हर ज़िले के एसएसपी और डीपीओ जो हैं वो छुट्टी पे जा रहे हैं और वो समझते हैं कि हम ज़हनी तौर पर इतने दबाव में हैं इस वाक़े की वजह से कि हम अपने फ़राइज़ मनसबी अदा करने से कासिर हैं, तो ये रद्द-ए-अमल पुलिस का आया है। और इसीलिए मैंने कहा कि ये सिर्फ सिंध का नहीं, सिंध में तो एक बात उछल पड़ी है। ये सूरत हाल पूरे मुल्क के अंदर है। हर जगह पर सिविल इंतज़ामिया के इख्तियारात पर मिलिट्री के वहाँ जो अफसरान हैं उनकी गिरफ्त मौजूद है। ये सूरत हाल हर जगह पैदा हो सकती है। लिहाजा इस रविश से दस्तबरदार हुआ जाए ताकि हम एक मुल्क बनकर आगे चल सकें। साहब, आपकी जो तहरीक है वो आइन की बालादस्ती के लिए है और आप ये कह रहे हैं कि तमाम इदारे अपनी आइनी हुदूद में रहकर काम करें। इस तहरीक के जो आगाज़ है उसके बाद हमें ये पेशरफ देखी है कि पहले आम लोग अगवा होते थे, अब IG उठाया जा रहा है। तो आप इस सूरत हाल में लेकिन मेरे ख्याल में यही गले पड़ी है। पहले आपकी मेहरबानी, आप सिंध के जजीरों के आवाज़ उतारा उठाया, लेकिन सिंध में जो लोग आए वो बच्चे, वो जिसको अगवा करके भूल के जा रहा है, कोई कोर्ट के लिए किसी तरह उसका मालूम नहीं होता है। इस पर आपकी पीडीएम का क्या? देखिए, लापता अफराद एक मुस्तकिल इशू है पाकिस्तान का, जिसमें सिंध में भी, बलूचिस्तान में भी, बलोच एरियाज़ हों, पश्तून एरियाज़ हों, खैबर पख्तूनख्वा में, हत्ता कि पंजाब में भी, और मुसलसल उनके प्यारे जो हैं वो इस्लामाबाद में भी बार बार इकट्ठे हुए हैं। लेकिन शकीउल क़ल्ब क़ुव्वतें होती हैं कि जो इन लोगों के इस कर्ब पर वो खामोश बैठे रहते हैं और इसकी ज़रूरत नहीं महसूस करते कि जिनके बूढ़े माँ बाप साल हर साल से 8-8, 10-10 साल, 15-15 सालों से वो रो रहे हैं। उनकी आँखें जो हैं वो अब ज़ख्मी हो गई हैं, अश्क बहाते बहाते उनके गम में। ऐसे ऐसे लोग लापता हैं कि जिनके बूढ़े वालिदैन वफ़ात पा चुके उनके कर्ब में, लेकिन इनको रहम नहीं आ रहा कि इन ख़ानदानों और इनके बुज़ुर्गों के ऊपर रहम किया जाए। अगर वो वाकई मुलज़िम हैं, अगर वो कातिल हैं, अगर वो रियासत के दुश्मन हैं, तो आइन मौजूद है, कानून मौजूद है, अदालतें मौजूद हैं। ये अदालतें सिर्फ सियासतदानों के लिए हैं कि उनको रोज़ जो है पकड़ कर उनके कटहरे में खड़ा किया जाए और उनकी तस्दीर वहाँ पर की जाए। अगर वाकई ऐसे लोग हैं कि जो रियासत के दुश्मन हैं, रियासत के ख़िलाफ़ उनके पास दलाइल मौजूद हैं, गवाहियाँ मौजूद हैं, दस्तावेज़ात मौजूद हैं, तो लाए खुले अदालत में पेश करें उसको।
اگر وہ واقعی ایسا مجرم ہے، والدین کو تو پتہ چل جائے گا کہ میرا بیٹا جو ہے وہ مجرم تھا، اس لیے پھانسی چڑھ گیا. لیکن اس طرح روز روز ان کے گھر میں موت ہے، روز روز کے ان کے گھر میں ماتم ہے، اور 2 دہائیاں گزر گئی ہے اس زمانے سے ماتم ہوا. مولانا صاحب میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ عمران خان کو کہتے ہیں کہ وہ سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے کیونکہ آپ ان کے دادری کا حساب لگاتے ہیں. مولانا راشد محمود جو الیکشن ہار گئے وہ بھی یہ کہتے تھے کہ براور بھٹو زرداری کی دادری کر کے جو انتخابات جیتے ہیں. کیا آپ ان کو بھی سلیکٹڈ ایم کہیں کہ براور بھٹو زرداری کی؟ میری ایک بات سن لیں، ایک بات میری سن لیں. پیپلز پارٹی سندھ میں جیت چکی، پھر کہتی ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے. آپ تو ایک سیٹ کی بات کر رہے ہیں نا، ایک فرد کی بات کر رہے ہیں. میں پوری پارٹی کی بات کر رہا ہوں. پنجاب میں مسلم لیگ نون لارجسٹ گروپ ہے اسمبلی کا، اس کے باوجود کہتا ہے کہ دھاندلی ہوئی. لہٰذا انڈیویجولز کے مسئلے پہ نہیں ہے ایسی بات. میرے کینڈیڈیٹ ہیں جو کامیاب ہو گئے ہیں، جو ہارا ہے وہ بھی میدان میں ہے. تو مجموعی طور پر انتخابات کی بات ہے. دیکھیے اگر 60% اور 40% کا فرق ہو، یا 70% اور 30% کا فرق ہو، تو یہ فرق اگر اس میں اتنی کم و بیشی ہو کہ جو قوم کا مجموعی فیصلہ ہے وہ متاثر نہ ہو، تو پوری دنیا میں اس طرح کی کم و بیشی انتخابات میں قبول کر لی جاتی ہے کہ حق کے حکمرانی سلب نہیں ہو رہا. یعنی اگر میری پارٹی کے پاس 200 سیٹیں ہیں اور 200 کے بجائے ہمارے پاس 90 سیٹیں آ جائیں اور ہم کہیں کہ 10 پہ دھاندلی ہوئی ہے، چونکہ میری اکثریت نہیں جا رہی اس سے، میرا حق حکمرانی جو آئین مجھے حق دیتا ہے وہ نہیں جا رہا، تو اس طرح پوری دنیا میں کسی قدر یہ چیزیں برداشت ہوتی ہیں. یہاں تو صورتحال یہ ہے کہ جس کے پاس 30% ووٹ نہیں ہے اس کو 70% ووٹ دے دیا، اور جس کے پاس 70% ووٹ کا حق ہے ان کو ختم کر دیا گیا. تو یہاں پر پارٹیاں جو جیتی ہوئی پارٹیاں ہیں وہ بھی اس کو دھاندلی کہہ رہی ہیں اور میدان عمل میں ہے. لہذا یہ مسئلہ انڈیویجول کا نہیں ہے، اور نہیں اب 2 سال ہو گئے ہیں ہم میدان عمل میں ہیں، اور پہلے دن سے ہی ہمارا ایک موقف سامنے آیا ہے. 2 سال کے بعد آپ پڑھے لکھے لوگوں کو اس کی سمجھ آنی چاہیے. وفاقی حکومت نے نواز شریف کو واپس لانے کے لیے برطانوی حکومت نے کر دیا ہے کہ ہمیں جو ہے تعاون کیا جائے. کیا کوئٹہ کے جلسے میں نواز شریف تقریر کریں گے؟ یہ ان کی مرضی پہ ہے، ہم اس میں کوئی مداخلت نہیں کر رہے ہیں. اگر انہوں نے چاہا کہ خطاب ہو تو اس کو بالکل خوش آمدید کہا جائے گا. وفاقی حکومت سیاسی انتخابی کارروائی کے ساتھ میڈیا کو ٹارگٹ کا نشانہ بنا رہی ہے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ گزشتہ 52 روز جنرل نوٹس کی ہے، تو یہ کیا اظہار کی آزادی میں پابندی نہیں ہے؟ حضرت ہم نے تو ہمیشہ میڈیا کے حق میں آواز بلند کی ہے. جہاں سیاست ہے وہاں میڈیا ہے، جہاں سیاست ہے وہاں صحافت ہے، جہاں بادشاہتیں ہیں، جہاں ڈکٹیٹرشپ ہیں وہاں صحافت بھی نہیں ہوتی. کنٹرول صحافت ہوتی ہے، آزاد صحافت نہیں ہوا کرتی. تو ایسی حکومت کہ جس میں جمہوریت ہو، جس کو احساس ہو کہ یہ ملک جو ہے وہ سب کا ہے، تو اس میں ہم احساس رکھتے ہیں کہ میر شفیع الرحمان صاحب کیوں جیل میں ہیں، ہمارے بڑے نامور لوگ ان کو کیوں چینل سے نکالا گیا، ان کی خدمات جو ہیں ان کو کیوں پھینک دیا گیا، اور وہ اب اپنے چھوٹے چھوٹے یوٹیوب کے اوپر وہ اپنے چینل بنا رہے ہیں. اس کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ آپ نے گلا گھونٹا ہے میڈیا کا. لہذا میڈیا کی آزادی اور ایک اعلیٰ معیار اور اعلیٰ ایک کوالٹی کے ساتھ ہمیں میڈیا کی آزادی چاہیے، اور اس کے لیے ہم ہمیشہ میڈیا کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. یہاں سے ایک سوال لے لیں. اچھا صاحب نے جو اردو لینگویج کے حوالے سے کراچی کی تقریر میں بیان دیا تھا، اس پہ آپ کا کیا؟ دیکھیے وہ آج پہلی مرتبہ نہیں کہہ رہے، یہ باتیں بہت پرانی ہیں. مقامی زبانوں کو ترجیح دی جائے تعلیم کے سلسلے میں، یہ کون سی پارٹی ہے کہ جس کا یہ موقف نہ ہو؟ اور اردو ہے ہماری قومی زبان، ٹھیک ہے، اس کو ہمیں کوئی انکار نہیں اس سے. مجھے جس طرح اردو آتی ہے اور میں اردو بولتا ہوں، چاہیے کہ میرے بچوں کو پشتو بھی اسی طرح آئے نا. اب عجیب بات ہے کہ میں پشتون ہوں، میرے بچوں کی پشتو بہت کمزور ہے اور وہ اردو ٹھیک پڑھ لیتے ہیں.
آپ سندھ کے لوگ ہیں، آپ کے بچوں کو شاید سندھی زبان لکھنی نہ آئے لیکن آپ کو اردو آتی ہے، تو اس حوالے سے تمام جماعتوں کے منشور میں لکھا ہوا ہے کہ علاقائی زبانوں میں بچوں کو تعلیم کا ایک رجحان بڑھایا جائے۔ تو اس حوالے سے یہ بات تو ہم صرف اردو کے بارے میں نہیں کہی گئی، حالانکہ اردو ہماری قومی زبان ہے، یہ رابطے کی زبان ہے۔ میرے خیال میں آپ سندھی لوگ میرے صوبے میں جائیں گے تو آپ کو پشتو نہیں آئے گی، تو آپ اردو میں بات کریں گے، تو میرے پٹھان کو بھی سندھی نہیں آئے گی تو وہ بھی آپ کے ساتھ اردو میں بات کرے گا۔ تو اس طرح اردو ایک رابطے کی زبان ہے جس سے نہ ہمیں کوئی دشمنی ہے اور نہ اس سے کوئی مفر ہے۔ اب آپ افغانستان جائیں، افغانستان کے پشتوں میں فارسی زبان زیادہ ملی ہوئی ہے، لیکن یہاں پاکستان میں پشتوں کے اندر اردو زبان زیادہ ملی ہوئی ہے۔ پنجابی کے الفاظ آپ کو اس میں ملتے ہیں، تو جہاں جو لوگ جو قومیں اکٹھی رہتی ہیں ان کے الفاظ ایک دوسرے کی زبان میں منتقل ہوتے رہتے ہیں، وہ استعمال ہو جاتے ہیں۔ تو اردو مسئلہ نہیں ہے، اردو میں تو ہم بڑی اچھی گفتگو کر لیتے ہیں، لیکن بچوں کو علاقائی زبانوں میں بھی آنا چاہیے۔ مجھے خود زرداری صاحب بتا رہے تھے کہ میں وہاں لندن میں جب پڑھ کر واپس آیا تو مجھے نہ اردو آتی تھی اور نہ سندھی آتی تھی۔ بات بھی سیکھی ہم نے۔ وفاقی وزراء کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی ایم ان لوگوں کا گروپ ہے جو میں نے کرپشن کیے اور نیب سے بچنے کے لیے اپنی گرفتاری سے